السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صحيح البخاري. كتاب الوحي، كتاب وحي کے بیان میں، باب بدع الوحی، وحی کی ابتداء. حدیث نمبر 3. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت أفضل ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح، ثم حبب إليه الخلاء وكان يخلو بغار حراين فيتحنث فيه وهو التعبد الليالي ذوات العدد قبل أن ينزع إلى أهله ويتزود لذلك، ثم يرجع إلى خديجة فيتزود لمثلها حتى جاءه الحق وهو في غار حراين، فجاءه الملك فقال اقرأ، قال ما أنا بقارئ، قال فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال اقرأ، قلت ما أنا بقارئ، فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال اقرأ، فقلت ما أنا بقارئ، فأخذني فغطني الثالثة، ثم أرسلني فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. سورة العلق آية 1-3. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجف فؤاده، فدخل على خديجة بنت خويلد رضي الله عنها فقال زملوني زملوني، فزملوه حتى ذهب عنه الروع، فقال لخديجة وأخبرها الخبر لقد خشيت على نفسي، فقالت خديجة كلا والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتخرئ الضيف وتعين على نوائب الحق. فانطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة بابن نوفل بن أسد بن عبد العزى ابن عم خديجة، وكان امرأ تنسر في الجاهلية، وكان يكتب الكتاب العبرانية، فيكتب من الإنجيل بالعبرانية ما شاء الله أن يكتب، وكان شيخا كبيرا قد عمي. فقالت له خديجة يا ابن عمي اسمع من ابن أخيك، فقال له ورقة يا ابن أخي ماذا ترى؟ فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ما رأى، فقال له ورقة هذا الناموس الذي نزل الله على موسى عليه الصلاة والسلام، يا ليتني فيها جزعا، ليتني أكون حيا إذ يخرجك قومك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو مخرجي هم؟ قال نعم، لم يأتي رجل قط بمثل ما جئت به إلا عودية، وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤزرا. ثم لم ينشب ورقة أن توفي وفطر الوحي. Word to word translation دیکھتے ہیں. حدثنا يحيى بن بكير، بيان کیا ہم سے يحيى بن بكير نے، قال حدثنا الليث، ہم سے الليث نے روایت کیا، عن عقيل، وہ عقيل سے روایت کرتے ہیں، عن ابن شهاب، وہ ابن شهاب سے روایت کرتے ہیں، عن عروة بن الزبير، عروة بن زبير سے، عن عائشة أم المؤمنين، وأم المؤمنين عائشة رضي الله عنها سے، أنها قالت، وہ کہتی ہیں، أول پہلے پہل، ما بدی اب جو ابتدا کیے گئے، بھی ساتھ اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، من الوحی وحی میں سے، الرؤیا خواب، الصالحہ سچے، فی النوم نیند میں، فکانا تو تھے، لا یرا نہ دیکھتے، رؤیا خواب، الا مگر، جاءت مثل مانند، فلق الصبح پھٹنے روشنی کے صبح کی، ثم پھر، حبب محبوب، الیہی
पसंद किया गया अलखला आपकी तरफ तन्हा रहना। वकाना और थे यखलू अकेले होते बिगौर हिरा गौर हिरा में फ़यतहन्नसु और आप इबादत किया करते फ़ी ही इसमें वह हुआ और वो अत्तअब्बुदु इबादत करना है अल्लयाली रातों को ज़वातिल अदद अदद वालियाँ क़ब्ल इससे पहले के अन यंज़िया लौटते इला अहलिही तरफ अपने घर वालों के वयतज़व्वदु और ज़ाद राह लेते लिदालिका इसके लिए तुम्मा फिर यर्जिउ लौटते तरफ इला खदीजा खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा के फयतज़व्वदु फिर वो ज़ाद राह लेते लिमिथलिहा इसकी मानिंद हत्ता यहाँ तक के जा अहू आ गया आपके पास अलहक हक व हुआ फ़ी गार हरा और वो गार हरा में थे फजा अहू तो आया आपके पास अलमलक फरिश्ता फ़क़ाल तो उसने कहा इकरा पढ़ो क़ाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया माँ नहीं अना बिक़ारी मैं पढ़ने वाला क़ाल फरमाया फ़अख़ज़नी तो पकड़ा उसने मुझको फ़गत्तनी फिर भींचा मुझको हत्ता यहाँ तक के बलग मिन्नी पहुँची मुझको अलजहद मशक्क़त थुम्मा फिर अरसलनी छोड़ा मुझको फ़क़ाल तो उसने कहा क़ुल्तु मा अना पढ़ो नहीं मैं बिक़ारिन पढ़ने वाला फ़अख़ज़नी तो पकड़ा उसने मुझको फ़गत्तनी फिर भींचा मुझको अस्सानिया दूसरी मर्तबा हत्ता यहाँ तक के बलगा पहुँची मुझको अलजहद मशक्क़त तुम अरसलनी फिर उसने छोड़ा मुझको फ़क़ाल फिर कहा इक़रा पढ़ो फ़क़ुल्तु मैंने कहा मा अना बिक़ारी नहीं मैं पढ़ने वाला फ़अख़ज़नी उसने मुझको पकड़ा फ़गत्तनी फिर भेजा मुझको अस्सालिसा तीसरी मर्तबा थुम्मा अरसलनी फिर छोड़ दिया मुझको फ़क़ाल तो कहा इक़रा बिस्म रब्बिका पढ़ो साथ नाम अपने रब के अल्लज़ी खलक़ा जिसने पैदा किया खलक़ल इंसान पैदा किया इंसान को मिन अलख जमे हुए खून से इक़रा पढ़ो व रब्बुका और रब तेरा अकरम बड़ा करम वाला है फ़रजा तो लौटे बिहा साथ इसके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यरजुफु फुआदुहु के कांप रहा था आपका दिल फ़दखला तो आप दाखिल हुए अला खदीजत इब्न खुवैलिद रज़ी अल्लाह अन्हा ऊपर खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के जो खुवैलिद की बेटी थी फ़क़ाल तो कहा ज़म्मिलूनी मुझको कपड़ा उढ़ा दो ज़म्मिलूनी मुझको कपड़ा उढ़ा दो ज़म्मलूहू तो उन्होंने कपड़ा उढ़ा दिया उनको हत्ता यहाँ तक के ज़हब अन्हू चला गया आपसे अर्रौ खौफ फ़क़ाल तो कहा ली खदीजता व अखबरहा खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा से और इत्तला दी उनको इसी वाक़े अलखबर खबर की लक़द अलबत्ता खशीतु तहक़ीक़ में डरता हूँ अला नफसी अपनी जान के बारे में फ़क़ालत तो कहने लगी खदीजा खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा कल्ला हरगिज़ नहीं वल्लाही अल्लाह की कसम माँ नहीं युखज़ी का रुसवा करेगा तुझको अल्लाह अल्लाह ताला अबदन कभी भी इन्नका क्योंकि आप लतसिलु अर्रहम अलबत्ता जोड़ते हैं रिश्तेदारी को व तहमिलु और आप उठाते हैं अलकल बोझ व तकसिबु और आप कमा कर देते हैं अलमादूम जो मादूम है जो नहीं मिलता व तकरी और आप मेहमानदारी करते हैं अद्वैफ मेहमान की।
وتعینو اور آپ مدد کرتے ہیں علی اوپر نوائبی حادثوں کے الحق حق کی فانطلقت بہی تو لے گئی آپ کو خدیجہ خدیجہ رضی اللہ عنہ حتی یہاں تک کہ اتت بہی لے آئیں ورقت ابن نوفل ابن اسد ابن عبد العزہ آپ کو ورقہ بن نوفل بن اسد بن عبد العزہ کے ابن عم خدیجہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے چچا کے بیٹے تھے وکانا اور وہ تھا امرأً ایک شخص تنصرا جنہوں نے نصرانیت اختیار کر لی تھی فی الجاہلیہ جہالت کے دور میں وکانا اور وہ یکتبو لکھا کرتے تھے الکتاب العبرانی کی عبرانی کتاب فیکتبو تو لکھتے من الانجیل انجیل میں سے بالعبرانیہ عبرانی زبان میں ما شاء اللہ جو اللہ چاہے ان یکتب وہ لکھیں وکانا اور تھے شیخن کبیرہ بہت بوڑھے بزرگ قد عمیا جو نابینا ہو چکے تھے فقالت تو کہا لہو ان کو خدیجہ خدیجہ رضی اللہ عنہ نے یا ابن عمی اے ابن عم اسمع سنو من سے ابن اخیق اپنے بھائی کے بیٹے سے فقال تو کہا لہو ان کو ورقہ نے یا ابن اخی اے بھائی کے بیٹے ماذا ترا کیا کچھ تم دیکھتے ہو فاخبرہ تو خبر دی اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر ما رعا جو آپ نے دیکھا فقالا تو کہا لہو ورقہ آپ کو ورقہ نے ھذا الناموس یہ ناموس الذی نزل اللہ جو اتارا تھا اللہ نے علی موسیٰ علیہ السلام اوپر موسیٰ علیہ السلام کے یا لیتنی اے کاش کہ میں فیہا اس میں جزعن جوان ہوتا لیتنی کاش میں اکون حیا ہوتا میں زندہ اذ جب یخرجو کا نکال دے گی تجھ کو قوم کا تیری قوم فقال تو کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے او مخرجیہم کیا بھلا نکالنے والے ہیں مجھ کو قال نعم کہا ہاں لم یأتی نہیں آیا رجل کوئی شخص قط کبھی بھی بمثل ما مانند اس کے جو جئت بھی لایا تو اس کو الا مگر عودیا وہ عداوت کیا گیا وان اور اگر یدرکنی پائے مجھ کو یوم کا تیرا دن انصر کا نصرا میں مدد کروں گا تیری مدد مؤذرا قوی مضبوط ثم لم ینشب پھر نہ رہا ورقہ ان توفا فوت ہو گیا وفتر الوحی اور رک گئی وحی مکمل حدیث اردو میں سن لیجئے کتاب وحی کے بیان میں باب وحی کی ابتدا حدیث نمبر 3 نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا ابتدائی دور اچھے سچے پاکیزہ خوابوں سے شروع ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں جو کچھ دیکھتے وہ صبح کی روشنی کی طرح صحیح اور سچا ثابت ہوتا پھر من جانب قدرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم تنہائی پسند ہو گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غار حرا میں خلوت نشینی اختیار فرمائی اور کئی دن اور رات وہاں مسلسل عبادت اور یاد الہی و ذکر و فکر میں مشغول رہتے جب تک گھر آنے کو دل نہ چاہتا توشہ ہمراہ لیتے لیے ہوئے وہاں رہتے توشہ ختم ہونے پر ہی اہلیہ محترمہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس تشریف لاتے اور کچھ توشہ ہمراہ لے کر پھر وہاں جا کر خلوت گزیں ہو جاتے یہی طریقہ جاری رہا یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حق منکشف ہو گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں قیام پذیر تھے کہ اچانک جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور کہنے لگے کہ اے محمد پڑھو
آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے کہا کہ میں پڑھنا نہیں جانتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ فرشتے نے مجھے پکڑ کر اتنے زور سے بھینچا کہ میری طاقت جواب دے گئی، پھر مجھے چھوڑ کر کہا کہ پڑھو، میں نے پھر وہی جواب دیا کہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں، اس فرشتے نے مجھ کو نہایت ہی زور سے بھینچا کہ مجھ کو سخت تکلیف محسوس ہوئی، پھر اس نے کہا کہ پڑھ، میں نے کہا کہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں، فرشتے نے تیسری بار مجھ کو پکڑا اور تیسری مرتبہ پھر مجھ کو بھینچا، پھر مجھے چھوڑ دیا اور کہنے لگا کہ پڑھو اپنے رب کے نام کی مدد سے جس نے پیدا کیا اور انسان کو خون کی پھٹکی سے بنایا، پڑھو اور آپ کا رب بہت ہی مہربانیاں کرنے والا ہے۔ بس یہی آیتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل علیہ السلام سے سن کر اس حال میں غار حرا سے واپس ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل اس انوکھے واقعے سے کانپ رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خدیجہ کے ہاں تشریف لائے اور فرمایا کہ مجھے کمبل اڑھا دو، مجھے کمبل اڑھا دو۔ لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کمبل اڑھا دیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ڈر جاتا رہا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زوج محترمہ کو تفصیل کے ساتھ یہ واقعہ سنایا اور فرمانے لگے کہ مجھ کو اب اپنی جان کا خوف ہو گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ محترمہ خدیجہ رضی اللہ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈھارس بندھائی اور کہا کہ آپ کا خیال صحیح نہیں، اللہ کی قسم آپ کو اللہ کبھی رسوا نہیں کرے گا، آپ تو اخلاق فضیلہ کے مالک ہیں، آپ تو کنبہ پرور ہیں، بے کسوں کا بوجھ اپنے سر پر رکھ لیتے ہیں، مفلسوں کے لیے آپ کماتے ہیں، مہمان نوازی میں آپ بے مثال ہیں اور مشکل وقت میں آپ امر حق کا ساتھ دیتے ہیں، ایسے اوصاف حسنہ والا انسان یوں بے وقت ذلت و خواری کی موت نہیں پا سکتا۔ پھر مزید تسلی کے لیے خدیجہ رضی اللہ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں جو ان کے چچا زاد بھائی تھے اور زمانے جاہلیت میں نصرانی مذہب اختیار کر چکے تھے اور عبرانی زبان کے کاتب تھے، چنانچہ انجیل کو بھی حسب منشائے خداوندی عبرانی زبان میں لکھا کرتے تھے۔ انجیل سریانی زبان میں نازل ہوئی تھی، پھر اس کا ترجمہ عبرانی زبان میں ہوا۔ ورقہ اس کو لکھتے تھے، وہ بہت بوڑھے ہو گئے تھے، یہاں تک کہ ان کی بینائی بھی رخصت ہو چکی تھی۔ خدیجہ رضی اللہ عنہا نے ان کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات بیان کیے اور کہا کہ اے چچا زاد بھائی، اپنے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ذرا ان کی کیفیت سن لیجئے۔ وہ بولے کہ بھتیجے، آپ نے جو کچھ دیکھا ہے اس کی تفصیل سناؤ۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے از اول تا آخر پورا واقعہ سنایا، جسے سن کر ورقہ بے اختیار ہو کر بول اٹھے کہ یہ تو وہی ناموس معزز رازدان فرشتہ ہے جسے اللہ نے موسیٰ علیہ السلام پر وحی دے کر بھیجا تھا، کاش میں آپ کے اس عہد نبوت کے شروع ہونے پر جوان عمر ہوتا، کاش میں اس وقت تک زندہ رہتا جب کہ آپ کی قوم آپ کو اس شہر سے نکال دے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر تعجب سے پوچھا کہ کیا وہ لوگ مجھ کو نکال دیں گے، حالانکہ میں تو ان میں صادق و امین و مقبول ہوں۔ ورقہ بولا، ہاں یہ سب کچھ سچ ہے، مگر جو شخص بھی آپ کی طرح امر حق لے کر آیا، لوگ اس کے دشمن ہی ہو گئے ہیں۔ اگر مجھے آپ کی نبوت کا وہ زمانہ مل جائے تو میں آپ کی پوری پوری مدد کروں گا۔ مگر ورقہ کچھ دنوں کے بعد انتقال کر گئے، پھر کچھ عرصے تک وحی کی آمد موقوف رہی۔